بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم صاحب دوست، کیسے ہیں؟ ماشاءاللہ پیارے بھائیوں کے لیے لے کے آیا ہوں خصی بکرید اور دندے، ماشاءاللہ اچھے ویٹ وزن میں اور پیاری چیزیں ہیں، خوبصورت کلر ہے اور ابلک اور راجن پوری میں ماشاءاللہ یہ مکس میں ہیں اور صاف ستھری چیزیں ہیں، اچھی ہائٹ لینتھ میں ہیں، انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ ویڈیو ہے، الحمدللہ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں آپ کو مزہ آئے گا اور الحمدللہ ہمارے پاس اس ٹائم بھی ہزاروں کی تعداد میں خصی بکرے کھڑے ہوئے ہیں اور پٹھے بھی کھڑے ہوئے ہیں گوٹ فارمنگ کے لیے، یا آپ کو گوٹ فارمنگ کے لیے یہ بکرے چاہیے یہ بھی آپ کو مل جائیں گے اور الحمدللہ آپ کو مناسب ہی ریٹ دیں گے، تاکہ آپ بھی مزدور ہیں، مزدوری کے لیے لے رہے ہیں جانور اور آپ کو مناسب ریٹ دیں گے انشاءاللہ، جائز جائز محبت والا ریٹ آپ کو دیں گے انشاءاللہ۔ یہ منڈی میں کھڑا ہوا ہوں اور اس منڈی میں ریٹ چیک کریں گے انشاءاللہ صاحب دوست، ویڈیو اینڈ تک دیکھیں اور اچھی ویڈیو ہے، مناسب ریٹ میں انشاءاللہ ہے اور الحمدللہ آپ کو جائز ریٹ دیں گے۔ سارے دندے ہیں، خصی بکرے ہیں، ان کا وزن 50 سے 60 کے جی کے درمیان میں ہے انشاءاللہ، اور ہمارا جو ہے نا حصول ہے کہ جو بھی دوست خریدنا چاہتے ہیں وہ بھی مزدور ہیں، مزدوری ان کی راکھ کے بات کرتے ہیں تاکہ آپ کو بھی اچھی مزدوری بن جائے اور جائز ریٹ پہ جانور دیے جائیں۔ آپ کہیں اور بھی چیک کریں نا، آپ کو اتنے ریٹ میں کوئی نہیں دے گا جو ریٹ آپ کو میں بتاؤں گا انشاءاللہ۔ جی دوستو ماشاءاللہ یہ 35,000 کے پٹھے میں سارے کے سارے مل جائیں گے آپ کو۔ ویسے ڈیمانڈ کیا کر رہے ہو ناظر؟ ویسے 45 45 ڈیمانڈ ہے ان کی، بکرے کتنے؟ 8 ہیں، 9 بکرے، یہ 9 بکرے ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ بھارے بکرے ہیں سارے، وزن دیکھیں ان کا اور ہائٹ لینتھ بھی دیکھیں ماشاءاللہ اچھی چیزیں ہیں، اور اس میں 3 4 راجن پوری بھی ہیں ماشاءاللہ اچھی چیزیں ہیں، خوبصورت کلر میں اور بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، اور ویڈیو اینڈ تک دیکھیں آپ کو مزہ آئے گا انشاءاللہ۔ یہ چیزیں آپ سب دوستوں کے لیے 35,000 کا پٹھا ہے اور کمی پیشی بھی ہو جائے گی، 9 بکرے ہیں اور آپ کو یہ مل جائیں گے انشاءاللہ 33 پہ، انشاءاللہ 33,000 پہ پٹھے پہ یہ فائنل پرائز میں آپ کو مل جائیں گے سارے کے سارے۔ اگواٹ یار، اگواٹ اگواٹ ونڈے کھنڈ ون، یہ ماشاءاللہ سارے کے سارے بکرے اچھے ہیں، خوبصورت ہیں، ماشاءاللہ روزی کے لیے اچھے بیسٹ ہیں، کیونکہ اچھی لمبائی دیکھنی پڑتی ہے، لمبائی میں بکرا ہونا، خوراک کھائے بکرا انشاءاللہ عید تک بھی یہ آرام سے 2 من کراس کر جائیں گے، 90 کلو بکرا بھی ہو جائے نا انشاءاللہ ریٹ پھر آپ دیکھ سکتے ہیں 70,000 کا 80,000 کا بکرا سیل ہوتا ہے عید تک۔ چیزیں محنت بھی کرنی پڑے گی آپ کو اور روزی بھی کریں انشاءاللہ، آپ کو روزی کے جانور دے رہا ہوں، مناسب ریٹ پہ نکال کے دے رہا ہوں انشاءاللہ، اتنے ریٹ میں آپ کو منڈی میں کوئی بھی نہیں دے گا انشاءاللہ۔ آپ چیک کر لیں انشاءاللہ، مناسب ریٹ بتایا ہے، جائز بتایا ہے اور جامپور روڈ پلشہریہ بس سے سرانے میرا فارم ہے انشاءاللہ، آپ بھی میرے فارم کا وزٹ کریں اور آپ کو اچھے ریٹ ملیں گے انشاءاللہ۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو اچھے سے اچھے ریٹ دیں تاکہ آپ دوبارہ بھی ہم سے جانور خریداری کریں، اور اچھی لگے ویڈیو تو لائک شیئر بھی کر دیں، سب سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے، بیل لائکن کو پریس کریں، ضرور بیل لائکن کو پریس کریں انشاءاللہ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں آپ ماشاءاللہ کتنے اچھے اور کتنے بڑے بکرے ہیں، یہ دیکھیں مناسب ریٹ میں 40 40 والے بکرے بھی کھڑے ہوئے ہیں، 5 6 بکرے جو ہیں، یہ سارے ایک ساتھ لاٹ ملے گی آپ کو مناسب ریٹ میں انشاءاللہ۔